میرے بیچ اسلامی بھائیوں، حضرت شاہ عالم رحمۃ اللہ تعالی کے مزار شریف کے پاس اور بھی بہت سارے بزرگوں کی قبریں ہیں، اور ان کے پوتے حضرت سید نظام الدین مقبول عالم رحمۃ اللہ تعالی علیہ، سبحان اللہ، قطب عالم، شاہ عالم اور مقبول عالم، کیا بات ہے، سبحان اللہ، ان کے مزار پر اب ہم جا رہے ہیں، اور ان کے مزار پرانوار پر بھی ایک بہت خوبصورت چیز موجود ہے۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ احمد آباد میں کیا کیا ہے؟ جی ہاں، احمد آباد میں مزارات بھی بہت سارے، تبرکات بھی بہت سارے، اور وہ تبرکات بھی ایسے جو شاذ ہی دیکھنے کو ملتے ہیں۔ اب آپ کیا دیکھنے جا رہے ہیں، آئیے آپ کو بتاتے ہیں۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ آئیے بدی چل کے ناظرین بندر چلتے ہیں، درود پاک پڑھتے رہیے۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ صلی اللہ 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 علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ماشاء اللہ۔ اللہ نیچے، پیارے اسلامی بھائیوں، شاہ مقبول عالم رحمۃ اللہ تعالی کے مزار پرانوار پر، گویا ان کے سینے پر، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے قدموں کے نشان والے مبارک پتھر موجود ہیں۔ سبحان اللہ، اس سے بڑی کیا سعادت ہوگی کہ کسی کے سینے پر دنیا سے جانے کے بعد بھی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے قدم مبارک کے نقش ہوں۔ مجھے امام عشق و محبت اعلیٰ حضرت کا وہ شعر یاد آ رہا ہے، اس مقام جب مبارک مقام پر کھڑے ہو کے پڑھتے ہیں، اللہ کرے کہ اس مبارک مقام اور جو انہیں سعادت ملی اس کی برکت ہمیں بھی عطا ہو جائیں۔ امام اہل سنت لکھتے ہیں نا، دل کرو ٹھنڈا میرا وہ کفے پا چاند سا، دل کرو ٹھنڈا میرا وہ کفے پا چاند سا، سینے پہ رکھ دو ذرا تم پہ کروڑوں درود۔ اللہ تعالیٰ حضرت مقبول عالم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار پرانوار پر اپنی رحمتوں کی بارش برسائے۔ جو سعادت انہیں یہاں نصیب ہوئی ہے، اللہ کریم بروز قیامت نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک قدموں کو چومنا ہمیں بھی عطا فرمائے۔ میرے پیچھے پیارے اسلامی بھائیو، یہ تمنا ہمارے بزرگوں کی شروع سے رہی، پیارے آقا کے قدمین شریفین پر جان قربان کرنا، ان کے قدموں پر سب کچھ نشاور کرنا، یہ انداز بزرگوں کا شروع سے رہا۔ حضرت امام جامی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کیا خوب عرض کرتے ہیں، عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ، جو سوئے من گزر آ رہی من مسکین ناداری، فدائے نقش نالے کنم جا یا رسول اللہ۔ آقا، اگر آپ کا گزر مجھ مسکین کی طرف ہو، میری طرف آپ تشریف لائیں گے، تو آپ کے قدموں کے نقش پر اپنی جان قربان کر دوں گا۔ مفتی اعظم ہند مصطفیٰ رضا خان صاحب نوری رحمۃ اللہ تعالی علیہ بڑے پیارے انداز میں لکھتے ہیں، تیری کفش پایوں سوارا کروں میں، تیری کفش پایوں سوارا کروں میں، کہ پلکوں سے اپنی بہارا کروں میں۔ اللہ تعالیٰ قدم رسول کی برکتیں ہمیں عطا فرمائے، اور ہمیں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا سچا عشق عطا فرمائے۔ آئیے مل کر دعا کرتے ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین۔ میرے مولا، اس مبارک مقام پر ہم گناہ گاروں کی حاضری قبول فرما۔ سیدی مقبول عالم رحمۃ اللہ تعالی علیہ اور پیارے آقا کے قدمین شریفین کے نقش کا واسطہ، ہم سب کی مغفرت فرما، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما۔ اے اللہ، ہمیں بھی قبر میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے جلوے عطا فرما۔ اے اللہ، نزا کے وقت نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے دیدار سے ہم سب کو مشرف فرما۔ اے رب کریم، مقبول بارگاہ میں ہیں، مقبول دن ہے، ہم سب کی مغفرت فرما، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، آج کے دن کی برکت نصیب فرما۔ اللہم ربی یسر ولا تعسر وتمم علینا بالخیر یا فتاح وبک نستعین، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد والی وصحابی اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ یہاں میں ناظرین سے گزارش کروں گا، اور یہاں موجود اسلامی بھائیوں سے بھی، کہ خاص دعا فرمائیں اللہ تعالی ان تمام مزارات پر موجود جو خادمین ہیں، جو منتظمین ہیں، ان کو بہترین جزا عطا فرمائے، جنہوں نے ہمیں یہاں حاضری کا شرف دیا، مدنی چینل کے ناظرین، کروڑوں ناظرین کے لیے ریکارڈنگ کی اجازت دی۔ اللہ کریم ان کو دونوں جہانوں کی برکت عطا فرمائے، ان کو یہ مزار پر انوار کی خدمت کا ایسا صلہ عطا فرمائے کہ ہر سال مدینہ منورہ کی حاضری نصیب ہو، اور ان اولیاء کرام کی برکتیں ان کو بھی اور ہمیں بھی عطا فرمائے۔ آمین۔ بجاہ نبی امین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔
فدائی۔